हेलो गाइस, आप सबको मेरी तरफ से खुदावंद यहोवा के नाम में सलाम। मेरा नाम रुबेका है और आप देख रहे हैं कंपोजिट विद हॉली स्पिरिट विद सम चैनल वीडियोस। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करें ताकि हर आने वाली कलाम खुदा की वीडियोस आप तक पहुंचे और मेरी इस मेहनत और कलाम खुदा की हिम्मत को दुनिया के कोने कोने में पहुंचाने में हमारी मदद कीजिए। और आज हम इस वीडियो में जानें कि बपतिस्मे का मतलब क्या है, यानी बपतिस्मा क्या है। अक्सर लोगों का सवाल है कि बपतिस्मा क्या है और ये वीडियो उन्हीं लोगों के लिए है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। खुदावंद के जिंदगी बख्श कलाम में क्या लिखा हुआ है बपतिस्मे के बारे में। सबसे पहले हम गौर करते हैं एक आयत पे। मत्ती 3 बाब और उसकी 11 आयत में लिखा है, मैं तुमको तौबा के लिए पानी से बपतिस्मा देता हूँ। खुदावंद के जिंदगी बख्श कलाम को पढ़े और समझे पे खुदावंद की कसरत की बरकत हो, खुदावंद का शुक्र हो। तो आए हम देखते हैं कि हम अभी क्या पढ़ा है। यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले के अल्फाज हैं, मैं तुमको तौबा के लिए पानी का बपतिस्मा देता हूँ। जी, तो यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले ने क्या डिफाइन किया है? मैं तुमको तौबा के लिए पानी से बपतिस्मा देता हूँ, यानी कि तौबा के लिए। अब सवाल है, तौबा क्या है? तौबा वो है जो हम पाप कर चुके होते हैं, जो अपनी सारी जिंदगी में हमने जो भी किया होता है, जो भी खताएं की होती हैं। कोई भी ये नहीं कह सकता कि मैं बिल्कुल पाक साफ हूँ। हर जान ने कुछ ना कुछ गलत जरूर ही किया होता है, तो वो चीजों की तौबा होती है। यानी हर गुनाह से तौबा, यानी हर पाप से तौबा, हर खता से तौबा, हर बुरे काम से तौबा, हर चीज से तौबा। जब हम हर चीज से तौबा करते हैं, अपने गुनाहों का इकरार करते हैं, तैयार होते हैं बपतिस्मे के लिए और अपने सारे पाप धोने के लिए, तब हम खुदावन में शरीक होते हैं। यानी कि इसको हम इजी वे में कह सकते हैं, नए सिरे से पैदा होना है, मसीह में पैदा होना है, मसीह में नया मखलूक बनना है। बपतिस्मा लेने से रास्तबाजी पूरी होती है। बपतिस्मा खुदा के इरादा को पूरा करना है। बपतिस्मा खुदा के मंसूबे को पूरा करना होता है और बपतिस्मा बेटे के खून में धुलना है। हालेलुया, सब बोले हालेलुया। क्योंकि अभी हमने बहुत अच्छे अल्फाज पढ़े और समझे हैं। ये बहुत अच्छे पॉइंट है, ये बहुत ही बेहतरीन पॉइंट है। क्योंकि अगर कोई भी आपसे पूछे कि बपतिस्मा क्यों लेते हैं, क्या है, अक्सर हमसे ये सवाल किया जाता है कि बपतिस्मा क्यों लिया जाता है या क्या बपतिस्मा है। ये क्यों लेने पे भी एक वीडियो है जो मैं अनकरीब लॉन्च करूंगी, जल्द आपके सामने लेके आऊंगी। लेकिन सबसे पहले ये चीज़ है कि बपतिस्मा क्या है, हम ये बात कर रहे हैं। तो आप ये सारे पॉइंट जो मैंने अभी आपको बताए कहीं लिख लें, रिमेम्बर कर लें, बल्कि अपने दिलो दिमाग में लिख लें। सबसे अच्छी बात है, अपने दिलो दिमाग में नक्श कर लें। इन अल्फाजों को अपने जहन में ठहरा लें, याद कर लें, जो मैंने आपको अभी दिए हैं। इनको आपने कभी भी नहीं भूलना, क्योंकि मेन पॉइंट है यही स्टेप है। जैसे स्टेयर्स होते हैं, सीढ़ी होती है, एक स्टेप होता है। बपतिस्मे को हम एक फर्स्ट स्टेप भी कह सकते हैं, एक फर्स्ट स्टेप स्टार्टिंग का, क्योंकि यहाँ से स्टार्टर है। फॉर एग्जाम्पल, जैसे स्टेप होते हैं, एक सीढ़ी पे हमने स्टेप रखना है और ऊपर को जाना है। जैसे कि कामलियत की तरफ कदम बढ़ाने होते हैं, ऊपर को जाना होता है। जैसे हम सीढ़ी चढ़ते हैं तो पहला कदम रखते हैं, फिर ऊपर जाते हैं। अगर हम पहले कदम से डायरेक्ट सेंटर में रख लें तो हम गिर जाएंगे, तो हमें स्टेप बाय स्टेप चलना होता है। तो बपतिस्मा जो है वो फर्स्ट स्टेप है। अच्छा, एक चीज आप देखें कि खुदावन, हमारे जिंदा खुदावन ने हमें कितनी अच्छी अपॉर्चुनिटी दी हुई है कि अपने सारे गुनाहों का इकरार करके बपतिस्मा लेके नए सिरे से पैदा हो, तो खुदावंद हमें रूल कुद्दस इनाम में देगा। कितनी बेहतरीन बात है, इनाम भी हमें इसके साथ मिल रहा है। अच्छा, एक चीज तो आप देख रहे हैं कि हम हमारे गुनाह तो धुल रहे हैं, लेकिन साथ हमें एक इनाम भी मिल रहा है। और ये इनाम ऐसा नहीं है कि कोई टूट जाए या गुम जाए, यहाँ वहाँ हो जाए, लेकिन ये वो नहीं है, ये हमेशा हमारे साथ रहेगा। इतना बेहतरीन तोहफा, हमें इतना अच्छा इनाम मिलेगा, रूल कुद्दस। आप देखें, खुदावंद हमारा खुदा हमें क्या कह रहा है, अपने गुनाहों का इकरार करके उनको रद्द कर दें, अपने गुनाहों को छोड़ दें, खत्म कर दें, सच्चे ईमान से सच्चे खुदावंद के पैरोकार बन के अपने गुनाहों का इकरार कर लें और सब कुछ भूल जाएं जो हो चुका, जो हमारी पिछली जिंदगी में हो चुका है। वो सारी चीजें आप अवॉइड कर दें, खत्म कर दें।
کیونکہ ہر انسان کو اپنی زندگی میں ایک نہ ایک موقع ضرور ملتا ہے کہ اپنے سارے گناہوں کا اقرار کرنا ہے، اس کو ختم کرنا ہے، دور کر دینا ہے، اور خداوند یہوہ، خداوند یسوع مسیح برے کے خون میں دھل کے پاک صاف ہو جانا ہے ہم نے۔ یہ آپ دیکھیں، خداوند یہوہ ہمارے پاک زندہ جلالی خداوند کے الفاظ ہیں کہ روح القدس انعام میں پاؤ گے۔ یہ کوئی انسان ہمیں نہیں ڈیمانڈ کر رہا، کوئی بھی دنیا کا کچھ بھی ہمیں نہیں کہہ رہا، یہ ہمارا خداوند ہمیں کہہ رہا ہے کہ روح القدس انعام میں پاؤ گے جب ہمارا ایمان قائم ہوگا، جب ہم واقعی یسوع مسیح پہ ایمان لائیں گے، اپنے زندہ خدا پہ ایمان لائیں گے اور بپتسمہ لیں گے۔ لیکن یہ نہیں کرنا ہم نے کہ روح القدس لے کے یا بپتسمہ لے کے ہم اپنا بپتسمہ پا کے اور ہم دوبارہ اپنی ساری وہ ماضی کو، اپنی پرانی باتوں کو یاد کر کے اسی دلدل میں دوبارہ دھکیلے جائیں، تو یہ چیز نہیں ہوگی۔ کیونکہ خداوند ہمیں کہتا ہے کہ میں نے تیرے سارے پاپ دھو ڈالے۔ جب ہم بپتسمہ لے لیتے ہیں تو خداوند ہمارے سارے پاپ دھو دیتا ہے۔ لیکن ایک بات کہتے ہیں یسوع مسیح کہ اب بھی دوبارہ گناہ میں نہیں جانا، میں نے پاک کیا، دوبارہ گناہ میں نہیں جانا۔ یہ اسی طرح ہے جیسے ہم نہاتے ہیں، ہم نہا لیں اور ڈسٹ میں چلے جائیں تو دوبارہ ہم گندے ہو جائیں گے، اوبیسلی سیم بالکل یہی پروسیس ہے۔ ہمیں دوبارہ بیک نہیں جانا ہوتا، بس کاملیت کی طرف قدم بڑھانے ہوتے ہیں، آگے کو بڑھنا ہوتا ہے، کلام پہ چلنا ہوتا ہے، خدا کی راہ پہ چلنا ہوتا ہے، کیونکہ راہ، حق اور زندگی ہمارا خداوند ہے۔ سب ایمان رکھیں خداوند یہوہ پہ۔ میں امید کرتی ہوں کہ آپ سب نے میری باتوں کو، میری سارے الفاظوں کو بہت غور سے سنا اور سمجھا اور عمل کریں گے۔ جو میری آواز کو سن رہا ہے، میری ویڈیو کو واچ کر رہا ہے، وہ اپنے ایمان سے اس کے سامنے یہ ویڈیوز آئی ہے۔ دیکھیں، یہ بھی خداوند کا کتنا بڑا معجزہ ہے کہ ویڈیو آپ کے سامنے آئی ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں۔ دیکھ کے بھی نہ اندیکھے نہیں بننا آپ نے۔ ہم ہر چیزوں کو ورڈ کر دیتے ہیں، لیکن نہیں، آپ نے سچے دل سے آج اقرار کرنا ہے۔ اپنی کھڑکی بند کر کے، دروازہ بند کر کے، اکیلے بیٹھ کے سوچیں۔ اب دنیا میں چلے جائیں گے، ویڈیوز دیکھیں گے، کچھ اور دیکھنے لگ جائیں گے، اس میں آپ بالکل انوالو ہو جائیں گے۔ آپ نے تھوڑی دیر کے لیے ہر چیز کو اوائڈ کر دینا ہے، دور ہو جانا ہے، سیپریٹ میں ہو کے بیٹھ کے اپنے گناہوں کا اقرار کرنا ہے، سوچنا ہے کہ میں کیا ہوں اور میں کس لیے دنیا میں آیا ہوں۔ اور یہ حقیقت بات ہے، انسان کس لیے آیا ہے اور کیا کر رہا ہے، یہ چیز کسی کو بھی سمجھ نہیں آ رہی۔ ہاں، لیکن جو کلام پڑھتے ہیں، سمجھتے، اس پہ عمل کرتے ہیں، کلام خدا پہ عمل کرتے ہیں، وہ یہ بات کو جانتے ہیں اور دنیا تک پہنچا رہے ہیں۔ تو آپ بھی ان میں سے ایک شامل ہو جاؤ۔ آپ یسوع مسیح کے لہو میں دھل جائیں، مسیح میں نئی پیدائش لے کے آئیں۔ آپ اکیلے بیٹھ کے اپنے گناہوں کا اقرار کریں، سوچیں، سمجھیں، آنکھیں بند کر کے 1 منٹ کے لیے سوچیں کہ میں نے کیا کیا، اپنی زندگی میں کیا کیا خطائیں کی ہوئی ہیں۔ میں یہ نہیں کہتی کہ آپ بہت بڑے گنہگار ہیں، آپ نے چوری کی ہے یا اپنے قتل کی ہے، اتنے بڑے بڑے گناہ نہ کیے ہوں، لیکن کچھ نہ کچھ کسی نہ کسی کی زندگی میں ضرور لازمی ہوتا ہے۔ آپ وہ ساری چیزیں چھوڑ دیں۔ جیسے آپ کو میں ایک ایگزامپل دیتی ہوں۔ یسوع مسیح جب صلیب پہ تھے تو ان کے لیفٹ اور رائٹ میں 2 ڈاکو تھے۔ آپ سب نے سنا ہوگا، 2 لیفٹ رائٹ میں ڈاکو کھڑے ہوئے تھے، اور ایک نے اسی وقت اپنے گناہوں کا اقرار کیا۔ پتہ نہیں اس کی ساری زندگی میں کیا کیا وہ گناہ کرتا رہا، کیا کیا کرتا رہا، جس کی وجہ سے اس کو صلیب پہ ٹانگا گیا ہوگا۔ لیکن اسی وقت وہ اپنے خداوند پہ ایمان لے آیا، اس کی آنکھیں کھل گئی، اور یسوع مسیح نے کیا کہا کہ تو آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہوگا۔ ہالےلویا۔ اسی طرح آپ کی زندگی میں جو کچھ بھی ہوا ہے، اس کو، ہر چیز کو چھوڑ دو، اپنے گناہوں کا اقرار کریں۔ میں بار بار کہتی ہوں کہ اپنے گناہوں کا اقرار کریں اور اپنے دل میں سوچیں کہ تہیہ کریں کہ آج ہی آپ سب کچھ چھوڑیں گے، اور جلد ہی جلد اپنے پاسٹرز کو یہ بات بولیں کہ میں نے بپتسمہ لینا ہے، میں نے تیار ہونا ہے، وہ سارا آپ کو پروسیس سمجھائیں گے۔ اگر آپ کو نہیں پتا بپتسمہ کیا ہے تو اس ویڈیو میں پراپر طریقے سے میں نے آپ کو سمجھا دیا ہے، اور آپ اپنے گناہوں کا اقرار کر کے اپنے پاسٹر کو بولیں کہ مجھے بپتسمہ دے اور تیار ہو جائیں، کیونکہ وقت دور بالکل بھی نہیں ہے، وقت نزدیک ہے۔ ہر کوئی کہہ رہا ہے لیکن آپ اوائڈ کر رہے ہیں۔
وقت دور ہے، اگر آپ کل پہ بات ڈالیں گے تو کل کی بات کل ہی پہ رہ جائے گی. کل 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 کرتے کل نہیں آتا، کسی کا بھی کل نہیں آتا، ہر چیز کل پہ رہ جاتی ہے. آج ہی اقرار کریں، اسی وقت بیٹھ جائیں اپنے کمرے میں، اکیلے بیٹھ کے سوچیں اس بات کو. میں ایمان رکھتی ہوں آپ سب نے میری باتوں کو سنا سمجھا. آپ سب کا بہت شکریہ. گاڈ بلیس یو.